بھائی اور بہنوں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں. کرونا وائرس یہ بیماری چائنا سے اس کی شروعات ہوئی ہے اور یونائٹڈ نیشنز کے مطابق یہ بہت سارے ملکوں میں پھیل چکی ہے. اس بیماری کو سے بچنے کے لیے کچھ چیزیں کر سکتے ہیں, لیکن اگر سب سے پہلی چیز, اگر آپ کو اس بیماری کے جو علامات ہے وہ ہیں سردی, کھانسی, بخار یا شارٹنس آف بریتھ, اگر سانس لینے میں آپ کو مشکل ہو رہی ہے, تو آپ فوراً ڈاکٹر کے پاس جائیں. اس کے لیے ایک ہیلپ لائن بھی دی گئی ہے جس کو یاد رکھے 104. اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں جس سے ہم یہ بیماری کا اوائڈ کر سکتے ہیں. جیسے کہ ہاتھ کو اچھی طرح صاف رکھیں, وقفے وقفے پر ہاتھ کو دھوتے رہیں یا ہینڈ سینیٹائزر یوز کیجئے. اگر آپ کو کوئی سمٹمز ہوں, چاہے بخار, کھانسی یا سردی, اپنے آپ کو 14 دن تک آئسولیشن میں رکھیے. تمام بھائی بہنوں سے ایک بات کی گزارش کرتا ہوں, کرونا وائرس کی اگر ذرا بھی آپ محسوس کریں, چونکہ اس کے جو سمٹمس ہیں جس طرح سردی, بخار, نزلہ ہوتا ہے اسی طرح شروع ہوتا ہے, اور شروع ہونے پر اگر آپ کو کسی کو بھی اگر نزلہ ہو یا اس کا بارے میں کوئی شک ہو, تو سب سے پہلے سرکاری دواخانے پر جائیے. خاص طور سے گاندھی ہاسپٹل ہے, عثمانیہ ہاسپٹل ہے, نیمس ہاسپٹل ہے, جتنے سرکاری دواخانے ہمارے اسٹیٹ کے اندر ہیں وہاں پر آپ جا کے تشخیص کروا سکتے ہیں. یہ وائرس جو پھیلتا ہے شیگر سے پھیلتا ہے, تو اس کے لیے آپ کسی سے بھی بات چیت کرتے ہیں تو تھوڑا کم از کم ایک دو فٹ کا فاصلہ رکھیں, اور کافی اس کے لیے حکومت ہر طریقے سے احتیاط کر رہی ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ اس پر حکومت کی طرف سے بہت احتیاطی تدابیر اختیار کیے گئے. آپ پریشان ہوتے ہیں, ان شاء اللہ ہمیں امید ہے کہ اس سے ہمیں اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اور بہت جلد اس پر حکومت بھی کنٹرول کرے گی اور اس کا خاتمہ بھی ہوگا.